अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। पाकिस्तान में सैलाब एक ऐसा मुस्तकिल चैलेंज बन चुका है जिसकी शिद्दत में हर साल इजाफा होता जा रहा है। बेशक इसकी एक बुनियादी वजह मौसमियाती तब्दीली है, मगर हालिया सैलाब सिर्फ कुदरत का कहर नहीं बल्कि इंसानी नाकामियों और हमारे निज़ाम की कमजोरियों का मजमुआ है। हालिया मानसून बारिशों और भारत की जानिब से पानी के अखराज की वजह से दरियाए चिनाब और रावी में शदीद सैलाब ने तबाही मचा रखी है। ताज़ा आदाद शुमार के मुताबिक तकरीबन पंजाब में 15 से ज़ायद अमवात हो चुकी हैं और 5 अफराद लापता हैं, जबकि 10 लाख से ज़ायद अफराद मुतासिर हैं। पंजाब के 1400 देहात मुतासिर हैं, जिनमें दरियाए चिनाब के साथ 991 देहात, दरियाए रावी के 80 देहात और दरियाए सतलज के 361 देहात मुतासिर हुए। सैलाब से पंजाब के ज़रई कल्ब को शदीद नुकसान पहुंचा है, जो मुल्क की ग़िज़ाई ज़रूरियात के लिए अहम है। इस वक्त लाखों एकड़ फसलें ज़ेरे आब आ चुकी हैं और हज़ारों मवेशी या तो मर गए हैं या लापता है। इन हक़ाइक़ से ज़ाहिर होता है कि पंजाब को सैलाब से बचाव के लिए तवील मुद्दती हिकमत अमली और बेहतर आबी इंतज़ाम की अशद ज़रूरत है। वज़ीर शहबाज शरीफ साहब ने पंजाब के फ़िज़ाई दौरे के बाद खिताब करते हुए वाटर स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ाने पर किया है। जो वाटर स्टोरेज कैपेसिटी हमें बिल्ड करनी है, अगर स्टोरेज होगी तो फ्लैश फ्लड्स में भी कमी आएगी। अगर स्टोरेज नहीं होगी तो फिर वो कोशिश इनकम्प्लीट होगी। हमें पाकिस्तान के अंदर सूबों में वफाक में मिलकर हम उसका हल ढूंढ लेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज सैलाब ज़दा इलाकों की फ़िज़ाई मॉनिटरिंग के बाद बज़रिया कश्ती मुतासरा इलाकों में पहुंची और हालात का जायज़ा लिया। उन्होंने भी आबी ज़खायर की तामीर को वक्त की ज़रूरत करार दिया। उनका मज़ीद कहना था कि हम बड़ी जानी नुकसान से बच गए हैं। मैं किसी एक पार्टी का नाम नहीं लेना चाहती, मुल्की मफाद में कुछ फ़ैसले कर लेने चाहिए क्योंकि ये ज़िंदगियों का सवाल है। किसी एक पार्टी का नाम नहीं लेना चाहती, लेकिन हमें सियासत से बाला तर होकर मुल्क की मफाद में अब कुछ फैसले कर लेने चाहिए क्योंकि ये लोगों की जिंदगियों का सवाल है। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब का कहना है कि 2022 के सैलाब के बाद अतिया किए गए 11 अरब डॉलर्स के वादों से फ़ायदा उठाने के लिए काबिल सरमायाकारी मंसूबे तैयार करने में पाकिस्तान नाकाम रहा, जिस वजह से 6.4 अरब डॉलर के प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग के मुकाबले में सिर्फ 2.8 अरब डॉलर जारी हो सके। सैलाबी हालात अगर ऐसे ही चलते रहे तो 2047 तक 3 खरब डॉलर की मईशत का हदफ खतरे में है। दूसरी जानिब सियासी महाज जू का तू गर्म है, जहां एक तरफ हुकूमती बड़ों ने कल मिल बैठकर फैसला किया है कि ये निज़ाम बेहतर चल रहा है और ऐसे ही चलता रहना चाहिए। दूसरी तरफ निज़ाम का अहम सतून अपोजिशन खुद को निज़ाम से अलग कर रही है। ज़िमनी इंतखाबात का बॉयकॉट और कौमी असम्बली की कायमा कमेटियों से अलग होकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने निज़ाम को धचका देने की कोशिश की है। क्या इस तहरीक इंसाफ कामयाब होगी? वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब जिस रास्ते पर चल पड़े हैं, मुझे लगता है ये 14 साल पूरे करेंगे। सीनियर एनालिस्ट सीनियर सहाफ़ी मुनीर फारूक साहब और सीनियर एनालिस्ट बैरिस्टर साद रसूल साहब इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोग्राम में। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। साद साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। इमरान खान साहब की जो फैसले आए हैं, बड़े अहम फैसले, और उनका जो मूड आपके ख्याल में क्या बता रहा है? ऑफ एन आउटराइट क्लैश जो कि और प्रोटेस्ट की जब वो बात कर रहे हैं, व्हाट डज दिस टेल अस? देखिए, मेरे नाकिस राय में तो इसकी 2 हिस्से मुझे नज़र आते हैं। एक तो वो है जो पॉलिटिकल रेजिस्टेंस है, यानी कि कोई प्रोटेस्ट होगा, कोई जलसा होगा, को उसको किसी तहरीक पे कन्वर्ट करेंगे। ये बात इमरान खान साहब पहले भी कर चुके हैं। उनकी पॉलिटिकल पार्टी की जो दीगर लीडरशिप है वो उस तरह उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सकी पिछले साल डेढ़ के अंदर। जो पब्लिक रैली और प्रोटेस्ट वाली बात है, वो एक सियासी अमल है, वो एक सियासी तरीके से होगा। उसके अंदर लोगों को इकट्ठा करना पड़ेगा, तंजीम साजी अपनी पार्टी की करनी पड़ेगी, लोगों को क्रेडिबिलिटी जनरेट करवानी पड़ेगी इस बात में कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो लीडरशिप है जो जेलों में मौजूद नहीं, वो वाकई मुखलिस लीडरशिप है और वो इमरान खान साहब की कॉल के ऊपर अवाम उस पर निकलेगी। लेकिन जो दूसरी बात इमरान खान साहब ने की कि हम कमेटी से रिज़ाइन कर देंगे, और उसी का एक हिस्सा है कि उनकी ओपिनियन ये थी कि बाई इलेक्शंस में पार्टिसिपेट ना करें, और बाई इलेक्शंस भी और बल्दियाती दोनों इलेक्शंस में पार्टिसिपेट ना करें। ये इफेक्टिवली सिस्टम की क्रेडिबिलिटी को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा। आपके ख्याल में? देखिए, इसके अंदर क्या दो राय हैं कि जो इस वक्त ताकत और हुकूमत है, जो रियासत और हुकूमत है इस वक्त, उसके पास ताकत भी है,
इमरान खान से उनको नेगोशिएट करने की कोई ज़रूरत नहीं ताकत लेने की, वो जिसको जिस दिन जहाँ से जैसे चाहें वो स्याह को सफ़ेद और सफ़ेद को स्याह कर सकते हैं। लोगों के चादर चार दीवारी इसमें पामाल हुए, लोग जेलों के अंदर हैं, लोगों की शहादतें हुई, तो ताकत की उनको कोई ज़रूरत नहीं। दे हैव ऑल द पावर दैट दे एवर नीडेड। उनको सियासी इक़्तिदार की भी कोई ज़रूरत नहीं। इमरान खान साहब की पार्टी को 8 फरवरी के बाद इस तरह सिस्टम से निकाला गया कि दूसरी साइड के पास 2/3 मेजॉरिटी मौजूद है, वो अपनी मर्जी से आईनी तरमीम कर सकते हैं। तो सियासी तौर पे भी हुकूमत और ताकत वक्त को कुछ नहीं चाहिए। सिस्टम को जो जिस चीज़ की ज़रूरत है वो क्रेडिबिलिटी है। आप देखती हैं, और आई एम श्योर कि मुनीब साहब भी इस बात से एग्री करेंगे कि ऐसे लोग जो इस वक्त हुकूमत वक्त के बड़े बड़े लोगों को खड़े होकर सलाम करते हैं, जब वो बंदे चले जाते हैं ना तो पीछे से मुड़ के वो लोग हंस रहे होते हैं कि जी 17 सीटें तो ये तो वो। अदालतों के अंदर अहलमज रीडर्स हम रोज़ मिलते हैं, वो जज साहब को खड़े होकर सलाम करते हैं। जैसे ही जज साहब आगे चले जाते हैं अपने कमरे में तो फिर वो कहते हैं कि सर तुहानू भी पता है कि किमें चल रहा है। तो क्रेडिबिलिटी का फुकदान है। इमरान खान साहब का बॉयकॉट अगर वो वाकई पूरी तरह हुआ और PTI इवेंचुअली अभी कमिटीज और बाई इलेक्शन एंड इवेंचुअली पार्लियामेंट से बाहर आ गई, प्रोविंशियल एंड नेशनल पार्लियामेंट हो, तो ये क्रेडिबिलिटी में इस हुकूमत को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाएगा, जिसका इंटरनेशनल इंपैक्ट। मुनीब साहब, वुड यू अग्री कि ये सिस्टम की जो क्रेडिबिलिटी है उसको शदीद नुकसान पहुंचाएगा ये, या फिर आप समझते हैं कि अल्टीमेटली सिस्टम से बाहर आने का नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उठाएगी? हमारे मुल्क में जो ये इस तरह का निज़ाम है जिसे हम हाइब्रिड अब की हुकूमत कह रही है, लेकिन मैं तो हमेशा कहता हूँ कि ये हाइब्रिड निज़ाम का भी बहुत एडवांस्ड वर्जन है। हाइब्रिड निज़ाम तो बहुत पहले आ चुका था हमारे मुल्क के अंदर। उस वक्त भी लेजिटिमेसी के इश्यूज थे, सबको पता था कि अच्छा जी कोई आया तो किस तरह आया इक़्तिदार के अंदर। हाँ, पहले ये आज अगर इनको 17 सीटों वाले कहा जाता है तो 2018 के अंदर भी यही था कि इमरान खान साहब को आगे पंजाब के अंदर भी उनको हुकूमत मिली, उनकी हुकूमत बनाई गई, वफाक के अंदर उनकी हुकूमत बनाई गई। बाय एंड लार्ज फार्मूला वही था, लेकिन मिसाला कम था, इस दफ़ा मिसाला बहुत तेज़ था। ये चीज़ें तो हमारे मुल्क की सियासत के अंदर पहले भी थी, आज भी हैं, लेकिन अब ज़ाहिर बात है उसकी इंटेंसिटी बढ़ गई है। बट इशू ये है कि प्रैक्टिकली कोई इस पूरे मामले के अंदर रहे, इलेक्शंस का अंदर बॉयकॉट करना तहरीक इंसाफ का सियासी तौर पर कोई अक्लमंदाना फैसला नहीं है। अगर उनका ये ख्याल है कि इससे इस निज़ाम हुकूमत को कोई फर्क पड़ेगा तो नहीं पड़ेगा। वो इसलिए क्योंकि कोई ऐसी चीज़ है नहीं जिसको वो इस निज़ाम से निकालेंगे तो वो डिप्राइव हो जाएगा इससे। लेजिटिमेसी पहले भी सवाल था उसके ऊपर तो है नहीं, लेकिन मॉरल अथॉरिटी की जो बात जहाँ पर आती है वो भी खत्म हो जाती है। फिर देखिए, मॉरल बसद एहतराम मॉरल अथॉरिटी भी एक क्वेश्चनेबल चीज़ है ना जी, कि वो पहले थी क्या पहले वो मुकम्मल तौर पर मौजूद थी जहाँ सियासी मामलात हों, जहाँ केसेस हों, जहाँ और बहुत सी चीज़ें हों और जहाँ पर देखिए हमारे मुल्क में मैं दोबारा कहूँगा हमें तारीख अपनी जहन में सबको रखनी चाहिए कि ये मॉरल अथॉरिटी के ऊपर भी सवाल तब आते हैं ना जहाँ कोई एक नुक्ता तो कम से कम दुरुस्त चल रहा हो ना। चले हम अदलिया को देख लेते हैं, अदालती फैसलों को देख लेते हैं, तो मॉरल अथॉरिटी मॉरल लेजिटिमेसी, वैसे लेजिटिमेसी इन द एक्चुअल सेंस, ये तमाम चीजें क्वेश्चनेबल थी फ्रॉम द डे वन। सो अगेन आई वुड से कि मुझे तो ये समझ नहीं आती कि कौन सी चीज निकल जाएगी इस निज़ाम से जिसके ऊपर लग रहा है हमारे तहरीक इंसाफ के दोस्तों को कि वो कुछ कैपिटलाइज कर सकते हैं। देखिए, जो हुकूमत ताकत के जोर पर उसका पावर हाउस जब पाकिस्तान का मुक्तदरा हो तो वहाँ फर्क नहीं पड़ता, और शायद रूट रियलिटी भी यही है कि फिर फर्क नहीं पड़ता। जरूरत इस बात की होती है कि आप हुकूमत ताकत के जोर पे चला सकते हैं। हाँ, जो फर्क पड़ेगा या पड़ेगा इन ऑल टाइम्स टू कम, वो पॉलिटिक्स को पड़ेगा, सियासत को पड़ेगा, इन जमातों की जो आज हुकूमत में है। क्या ये सियासत ताकत के जोर पर आगे चला सकते हैं? द आंसर इज नो। क्या पॉपुलैरिटी ताकत के जोर पर डेवलप कर सकते हैं? द आंसर इज नो। पॉपुलैरिटी पाकिस्तान की जो इस वक्त फौज है उसकी ये भारत के साथ जंग के बाद बहुत बड़ी है, बट दैट डज नॉट मीन कि वो पॉपुलैरिटी उसको हम ये कह सकते हैं कि उसकी वजह से किसी दूसरे फरीक की पॉपुलैरिटी कम होगी। इमरान खान साहब एक सियासी हकीकत है और उनकी पॉपुलैरिटी को किसी दूसरे सियासी जमात की पॉपुलैरिटी या उसकी कामयाबी काउंटर कर सकती है, जो कि इस वक्त मौजूद नहीं है।
राइट मैं साद रसूल साहब, और चूंकि मुनीब साहब भी कह रहे हैं कि डे वन से लेजिटिमेसी और क्रेडिबिलिटी का जो उस पर सवाल जो है वो तो डे वन से ही था, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्या वाकई किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा? राना सनाउल्लाह साहब की अभी एक बात हम कोट कर भी रहे थे एक प्रोग्राम में कि उन्होंने कहा जिस रास्ते पे इमरान खान साहब चल पड़े हैं अब तो 14 साल जो है वो पूरे करेंगे अंदर। देखिए राणा साहब की तो एक सियासी बात है, मैं मुनीब साहब की बात से बिल्कुल एग्री लेकिन नहीं जिस टेंजेंट पे इस वक्त और जिस अपने मौक़िफ़ पे अभी भी बरकरार, ना सिर्फ अपने मौक़िफ़ से वो पीछे नहीं हट रहे हैं बल्कि मुतालबा भी वो कह रहे हैं जी माफ़ी वो नहीं मांगेंगे, माफ़ी अगले मांगेंगे। तो इससे आपको लग रहा है कि उनका जो जेल टर्म है, इनकासरेशन वो एंड जो सख्तियाँ हैं वो तो चलेंगी? देखिए पाकिस्तान की सियासत के अंदर किसी भी चीज़ को अगले लम्हे से ज़्यादा प्रेडिक्ट करना एक अहमकाना बात You cannot predict anything about मैं the past. और आप इस बात के गवाह हैं, मैं तो सर्टनली हूँ, आई एम श्योर कि मुनीब साहब मेरे से ज़्यादा गवाह होंगे कि मैंने कम अज़ कम पाकिस्तान की ताकतवर तरीन शख्सियात से 25 दफ़ा सुना है कि नवाज शरीफ साहब की और सरदारी साहब का कोई पॉलिटिकल फ्यूचर नहीं। तो ये बात कर देनी तो कि अब 14 साल की सज़ा कौन देखेगा और हमेशा के लिए कौन ख़त्म हो गया, ये बातें जेब नहीं देती पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर। अल्लाह ताला से माफ़ी मांगनी चाहिए, अगले सांस का लोगों को नहीं पता। लोग पल पल के लिए मर रहे हैं, हम किसी के 14-15 साल की सियासी करियर के ऊपर आगे क्या होगा इसके ऊपर तो मतलब बात करना बिल्कुल ही अहमकाना बात। बट साहब would you feel कि इमरान खान साहब को या उनकी जमात को सिस्टम में रह के लड़ना चाहिए? ये बॉयकॉट करना इलेक्ट्रेट मतलब 8 फरवरी का भी उससे पहले का एक सिनेरियो था, बहुत चैलेंजेस थे लेकिन उसके बावजूद भी जो रिजल्ट्स आए वो सब ने देखे। बॉयकॉट करना वुड बी अनफेयर टू द इलेक्ट्रेट एज वेल। देखिए हम एक ऐसे निज़ाम में रहते हैं जिसकी अभी मुनीब साहब ने बात की, जिसके अंदर 8 फरवरी के बाद एक हकीकत बिल्कुल आया हो गई है और वो ये है कि वोट कास्ट कौन करेगा और जीतेगा कौन इसका कोई ताल्लुक नहीं आपस में। तो जिस बात की जो आप बात कर रही हैं कि इलेक्टोरेट रिप्रेजेंट नहीं होंगे, वो तो पीटीआई पार्टिसिपेट भी करेगी तो इलेक्टोरेट रिप्रेजेंट नहीं हो रहे। 2008 के इलेक्शन के अंदर 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के अंदर रिकॉर्ड नंबर ऑफ लोगों ने पार्टिसिपेट किया। क्या वो पार्लियामान के अंदर इस वक्त रिप्रेजेंटेड हैं सारे? तो हमने सिस्टम को की बेसलाइन ब्रेक कर दी। जमहूरियत की बेसलाइन है कि मैं कहूँगा आप तो आप, मैं कहूँगा मुनीब साहब तो मुनीब साहब, और इस बात को आप अच्छा समझें बुरा समझें। अमेरिकन डीप स्टेट डोनाल्ड ट्रंप के साथ नहीं थी 2024 के इलेक्शन के अंदर, लेकिन जब वोट कास्ट हुए तो सही गिने गए। 2024 का इलेक्शन तो हम सब ने अपनी आंखों से देखा। अब वो जो बेसलाइन अजम्पशन है जमहूरियत की, जिसकी तरफ आपने इशारा किया कि इलेक्टोरेट के साथ ज्यादती है, अगर आप बॉयकॉट कर दें, वो बॉयकॉट नहीं भी करेंगे और सारा इलेक्टोरेट भी उनके लिए वोट करेगा तो इससे क्या फर्क पड़ता है? फॉर्म 47 की बात हम ऑलरेडी देख चुके हैं। ऐसी सिचुएशन में जहां पे डेमोक्रेसी की बेसिस कोलैप्स कर गई हो, मेरा नहीं ख्याल कि इससे कोई ज्यादा फर्क पड़ता है कि आप बॉयकॉट करें या ना करें। अगर बॉयकॉट कर देंगे तो मॉरल अथॉरिटी का इंपैक्ट होगा। अगर आप इलेक्शन लड़ भी लेंगे और सारा पाकिस्तान भी आपके लिए वोट करेगा तो आप जीत थोड़ी जाएंगे। आपने मॉरल अथॉरिटी की तो बात होता है, मॉरल कंपस ही यहाँ पर ख़त्म हो गया है। बट मुनीर साहब, जो जिस तरह से ये राय रखी जा रही है कि सिस्टम, और अगरचे हम बात करते हैं कि 2018 में मियाँ साहब की वापसी की प्रोबेबिलिटी वो 0, 2024 में हम बात कर रहे थे गुज़श्ता साल भी इमरान खान साहब की वापसी की प्रोबेबिलिटी 0। ये ज़रूर बताइएगा कि सिस्टम जो कि सब जानते हैं कि बहुत अरसे तक इस तरह से इस निज़ाम को, अगरचे अभी किसी को फ़र्क नहीं पड़ रहा है लेकिन बहुत अरसे तक ये सस्टेन नहीं रह सकता, अनसस्टेनेबल है। अल्टीमेटली जो इंस्टीट्यूशंस और इदारे हैं, कोर्ट्स को जिस तरह से माजी में भी आपने देखा है एज एन इंस्ट्रूमेंट बसद एहतराम इस्तेमाल किया जाता रहा, और उस नेक्सस का जिक्र गुज़श्ता वीकेंड जस्टिस अतर मिनल्लाह साहब ने भी किया था उस पार्टनरशिप का। लोगों का जो वो एक फिर वो जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो कितना डीपन हो जाएगा, कितना वो फुकदान रहेगा, लोग एतमाद नहीं कर पाएंगे इदारों में, और ये कितना डैमेजिंग होगा पाकिस्तान के लिए? देखिए ये तो मेरे ख्याल में सिर्फ तारीख बता सकती है। आज जो तारीख बन रही है इसका फैसला भी आने वाली तारीख करेगी, और वो बताएगी कि आज जो कुछ हो रहा है वो कितना गलत और कितना दुरुस्त था, और अगर गलत था तो किस नौइयत की गलती कहाँ हुई। दूसरी बात ये है कि हमारे मुल्क में ये बात तो मेरे ख्याल में हम सभी कहते हैं, मैं हर दफ़ा यही कहता हूँ कि हमारे मुल्क की तारीख अगर हम देखें तो ये जो सेम पेज और लंबी इनिंग्स और ये सब कुछ, ये प्लानिंग, ये चीज़ें पहले भी होती रही। लोगों को रेलीगेट कर दिया गया कि ये ख़त्म हो गए और उनको बिल्कुल राइट ऑफ कर दिया गया, बट पीपल बाउंस्ड बैक। इमरान खान साहब बहैसियत एक सियासतदान
اس وقت جو ان کی ساری جو مشکلات ہیں یا معاملات ہیں نہایت معذرت کے ساتھ وہ ایسی ہیں کہ وہ کسی اور پولیٹیکل پارٹی کا جو بھی لیڈر ہوگا اس کی سوچ وہی ہے کہ میں نے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بات فوج سے کرنی ہے, میرے معاملات ٹھیک ہو جائیں تو بس باقی کوئی فرق نہیں پڑتا. آج اگر یہی اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب سے صلح کر لے تو عمران خان صاحب ان کو بھی تاحیات بلکہ اگلی نصف صدی تک ایکسٹینشن دینے کے لیے یا لمبا چلانے کے لیے راضی ہوں گے. وہ کہیں گے آپ بالکل جو کرنا چاہتے ہیں. کیا سرائی مناسب نہیں ہے اس وقت کی سچویشن میں؟ کیونکہ بالکل نہیں, ساتھ ساتھ گزارش یہ ہے کہ یہ بالکل مناسب ہے. آپ پیٹرن دیکھتے ہیں کسی کا بھی, عمران خان صاحب نے کہا باجوہ صاحب میر جعفر میر صادق ہیں, لیکن پھر عارف علوی صاحب کی ایوان صدر کے اندر جا کے انہی کو تاحیات ایکسٹینشنز کی آفر دیتے رہے. تو یہ اصول کی جنگ یا لڑائی نہیں ہے, یہ اقتدار کی جنگ ہے. سوری منیب صاحب, آپ سے گزارش ہے کہ آپ یہ نہیں سمجھتے کہ سوری سر آپ یہ نہیں سمجھتے, معذرت سر, آپ یہ نہیں سمجھتے کہ پچھلے 2-2.5 سال میں پاکستان کی عوام کی کچھ سینٹیمنٹالٹیز اس طرح تبدیل ہوئی ہیں جو تاریخ میں نہیں ہوئی تھی, جو باجوہ صاحب کے لیے نہیں تبدیل ہوئی تھی, جو کیانی صاحب کی ایکسٹینشن کے وقت نہیں تھی ایسے, جو مشرف صاحب کے وقت پہ ایسے نہیں تھیں. آپ نہیں سمجھتے کہ وہ جو بھی کرٹیکل ماس ہے, اگر پہلے 5 لوگ تھے 100 میں سے یا کسی وقت 10 تھے, وہ کرٹیکل ماس اب 60-70 پہ جا چکا ہے. اب اس میں کوئی ریئل چینج لانی پڑے گی, یہ تاریخ کے دھارے سے مختلف ہے. تاریخ میں تو 9 مئی 2023 میں نہیں ہوا تھا, تاریخ میں تو اکتوبر 2022 بھی نہیں ہوا تھا. تاریخ میں بہت کچھ نہیں ہوا. ساتھ ساتھ پاکستان کی تاریخ پچھلے 2-2.5-3 سال کے اندر بہت بدلی ہے, اس کے اندر بہت بروٹیلٹی بھی آئی ہے. پاکستان کی سیاست بڑی وولٹائل ہوئی ہے. پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ کی طاقت ہے, جس طرح سے وہ ایگزیبٹ ہوئی ہے, اس کا طریقہ کار بھی بدلا ہے. اس طرح کا طریقہ کار اور اتنی سختی ماضی میں نہیں تھی. یہ بات تو میرے جیسا ایک عام آدمی ہمیشہ کہتا ہے اور آج بھی کہہ رہا ہے کہ یہ تاریخ تو بتائے گی, خود کو دیکھے گی کہ پاکستان کی اس لڑائی کے اندر جو اقتدار کی لڑائی ہے, میں بار بار کہوں گا, یہ کسی طرح سے کسی اصول کی لڑائی نہیں. کیونکہ اگر یہ اصول کی لڑائی ہوتی تو پھر اصول کی لڑائی کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی آپ نے مجھے طاقت کے زور پر بند کیا ہے تو کم از کم میں آپ سے تو بات نہیں کروں گا, میں تو بات کروں گا, میرے عوام میرے ساتھ ہے, میں 2 سال تو کیا 10 سال آپ طاقت کے زور پر مجھے اندر بند رکھیے, میں کبھی نہیں کہوں گا کہ آپ مجھ سے بات کریں. عمران خان صاحب کے بارے میں اگر کوئی کہتا ہے کہ جی وہ طاقت میں نہیں آ سکتے, نہیں, حالات بدلتے ہیں تو لوگ باؤنس بیک کرتے ہیں, اور جس دن وہ کریں گے وہ یہ تمام چیزیں اور تمام حالات, تمام سب کچھ اپنا سکور سیٹل کریں گے. اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے سویلین سپریمیسی کے حوالے سے ایک بات بھی نہیں کریں گے, کوئی نہیں کرنا, آج تک بھی کسی نے نہیں کی اور خان صاحب بھی نہیں کریں گے. یہ چونکہ, اور ساتھ صاحب لاسٹ کامنٹ کے لیے میں, چونکہ یہ پی ٹی آئی کے کچھ ذرائع بھی اور جن رہنماؤں سے میری بات ہوئی, انہوں نے یہی کہا کہ جو فرسٹ فیز آف ریزگنیشنز ہیں فرام دی پارلیمنٹری کمیٹیز, وہ اس وجہ سے بھی ہے کہ جھنجھوڑا جائے تاکہ لوگوں کو, تاکہ ان قوتوں کو اسپیشلی, تاکہ وہ مذاکرات تک آئیں. دیکھیے, سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ میں منیب صاحب کی بات سے ایگری نہیں کرتا کہ اگر آپ اس سسٹم کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ ان سے بات ہی نہ کریں. یہ کیا بات ہوئی؟ کمرے میں 2 لوگ ہیں, ایک دروازہ بند ہے, جس نے دروازہ بند کیا ہوا ہے, میں اس سے بات کروں گا کہ بھائی دروازہ کھولیں, ہم اس کمرے سے نکلیں, کسی اور بہتر کمرے میں کسی بہتر موسم میں جا سکیں. ہمارا پرنسپلز پہ اختلاف ہے, ہم دشمن نہیں ہیں ایک دوسرے کے. منیب صاحب سے میں ڈس ایگری کرتا ہوں, میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں. یہ تھوڑی ہے کہ میں آپ سے ڈس ایگری کرتا ہوں تو آپ میرے سے بات نہ کریں, آج کے بعد شکل نہ دکھائیں. یہ کوئی فلم چل رہی ہے 1980s کی, رنگیلا کی اور سلطان راہی کی, کہ آج تو بعد ہے. بھائی ہم پاکستانی ہیں سارے, ہم آپس میں بات کریں گے, کیوں نہیں کریں گے آپس میں بات؟ ہم آج بھی آپس میں بات کریں گے, ہم کل بھی آپس میں بات کریں گے, اور اس نیت سے کریں گے کہ ہر بندہ اس بات کے نتیجے میں کسی ایسی پوزیشن کے اندر ڈھل جائے گا جو ہمارے نظام اور آئین کے مطابق ہے. ہم جوڈیشری سے بھی بات کرنا چاہتے ہیں, ہم سیاستدانوں سے بھی بات کرنا چاہتے ہیں, ہم اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کرنا چاہتے ہیں, ہم اوورسیز پاکستانی سے بھی بات کرنا چاہتے ہیں, ہم ٹریڈیشنل پالیٹکس سے بھی بات کرنا چاہتے ہیں, ہم پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا سے بھی بات کرنا چاہتے ہیں. یہ سب پاکستانی ہیں. اگر آپ اس طرح کی لکیریں لگا لیں گے کہ ہم ان کے سوشل میڈیا سے بات نہیں کریں گے, وہ ہم سے بات نہیں کریں گے, جو کر رہا ہے وہ کمپرومائز کر رہا ہے, پھر تم نے کیوں کیا تھا, آج کے بعد نہ کرنا. تو لکیر لگائی ہوئی ہے کہ انکمبنٹ سے بات نہیں کرنا. میں سوری, اس میں دونوں کی تنقید کر رہا ہوں, میں اسٹیبلشمنٹ کی تنقید نہیں کر رہا, پی ٹی آئی کی بھی اس میں تنقید کر رہا ہوں, پاور کی بھی کر رہا ہوں, کہ ہم سب پاکستانی ہیں, ہم نے کیوں نہیں کرنی ایک دوسرے سے بات.
اگر میرا علاج اور مداوا آپ کے پاس ہے تو میں آپ سے بات کروں گا، اگر منیب صاحب کے پاس ہے میرے درد کا علاج تو میں ان سے بات کروں گا، اگر ان کے درد کا علاج میرے پاس ہے تو ہم آپس میں پاکستانی نہیں ہیں کیا؟ کوئی کہہ رہا ہے کہ مودی سے بات کر لیں یا نیتن یاہو سے بات کر لیں، بھئی سب کو ایک دوسرے سے بات کرنی چاہیے، یہی پاکستان کا ڈگر ہے۔ اور جو اہم تمام سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو آپس میں ایک دوسرے کو اتنی سپیس بھی دینی چاہیے۔ تھینک یو سو مچ سعد رسول صاحب، منیر فاروق صاحب، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے۔ ود دس ول گو فار اپ ڈے ود اس۔ ناظرین، ایک طرف عمران خان صاحب کے جو فیصلے ہیں اور جو ہدایات پارٹی کو جاری ہوئی ہیں، اور دوسری طرف میٹنگز کو لے کے ابھی تک تاحال عمران خان صاحب سے ملاقات پارٹی کی قیادت کو اس طرح سے نہیں کروائی دی جا رہی، باوجود اس کے کہ گارنٹی بھی دی گئی۔ وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے ایک ٹی وی شو کے دوران شاہد خٹک صاحب کو کہا کہ وہ گارنٹی دیتے ہیں وہ ان کی ملاقات عمران خان صاحب سے کروائیں گے، اور آج شاہد خٹک صاحب اڈیالہ جیل بھی پہنچے، آج ہمیں اسٹوڈیوز میں بھی جوائن کریں۔ شاہد صاحب السلام علیکم، تھینک یو فار جوائننگ اس۔ رکن قومی اسمبلی ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر ہیں۔ شاہد صاحب، آپ کو ایک شو پہ حامد میر صاحب کے ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے یقین دہانی کری، آپ تو ایک طرف کہتے ہیں کہ ان کے پاس اختیار نہیں ہے، پہلے ہی پتا ہے فارم 47 کی حکومت ان کو کہتے ہیں، یہ بے ساختیوں سے آئے ہیں، باوجود اس کے آپ نے ٹرسٹ کیا اس بات پہ؟ دیکھیں وہ اصل میں وہ جو ہمارا ٹاپک چل رہا تھا وہ مذاکرات کا، وہ بار بار ایک چیز کر رہے تھے کہ جی ہم تو ان کو دعوت دیتے ہیں، وزیر اعظم نے اسمبلی کے فلور کے اوپر ان کو دعوت دی، کیا بات چیت کرتے ہیں، اور میں اس میں میرا یہی تھا کہ ہم نے کمیٹی بنائی، اس کمیٹی نے ان کے ساتھ ملاقاتیں کی، اور ملاقات کے بعد جو ٹیبل کے اوپر انہوں نے چیزیں ڈسکس کی ہوں گی تو ہمارے پارٹی کے رہنماؤں نے یہی کہا کہ جی ابھی ہم نے جیل جانا ہے، عمران خان صاحب کے ساتھ مل کے جو چیزیں ڈسکس کی ان کے سامنے رکھیں گے، ان سے رائے لیں گے کہ ان کی کیا رائے، اور آپ ملاقات کروا دیں، آپ ملاقات کرا دیں۔ تو وہ ملاقات میں ناکام ہوئے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہم بڑے پاورفل ہیں۔ میں نے کہا کدھر پاورفل، ان الیکٹڈ لوگ بے ساکیوں کے اوپر آئے ہوئے فارم 47 کے ذریعے دوسرے کا حق مار کے آ کے بیٹھ گئے ہوئے ادھر، تو اس نے کہا نہیں میں کرا سکتا ہوں، میں بڑا یہ وہ، میں پارلیمانی منسٹر ہوں۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے آپ کرا دیں۔ حامد میر صاحب نے 4 دفعہ پوچھا، حالانکہ میں اس ٹائم کنونس تھا، میں نے جواب کہا کہ نہیں کرا سکتے، لیکن پھر بھی میں نے کہا چلو قوم کے سامنے تو ان کی اصلیت آئے، اور قوم کو تو کم از کم پتہ چلے کہ ان کا اختیار کتنا ہے۔ تو آپ جب وہاں پر پہنچے آج تو کیا ہوا؟ میں ادھر گیا، میں نے جیل میں عذری بھی لگائی، وہ بھی بڑی مشکلوں سے میں ادھر پہنچا پولیس کو چکما دیتے ہوئے، ورنہ وہاں تک گیٹ تک انہوں نے مجھے الاؤ نہیں کرنا تھا، چیک پوسٹ پہ ہی روک لیتے ہیں، مجھے روکا ہوا تھا، مجھے گھنٹہ ڈیڑھ بٹھایا، پھر میں نے کہا جی میں ادھر وہ ڈھابا ہے ادھر ہی بیٹھ جاتا ہوں، ادھر آپ کیوں بٹھاتے ہیں، ادھر چائے بھی ہوتی، چائے بھی پی لوں گا، چلی بھی کھا لوں گا، الاؤ تو ویسے بھی نہیں کرنا۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے آگے چل جائیں، پھر میں گیٹ تک گیا، گیٹ پہ عذری بھی لگائی، وہاں پہ میرا نام بھی لکھا، جو وہاں پہ گیٹ کے اوپر جو میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ اس کے لیے مسئلہ بن جائے گا، تو اس نے عذری بھی لگائی کہ اس نے کہا ٹھیک ہے 2 بجے تک ویٹ کرے بتاتے ہیں۔ پھر پولیس آگے انہوں نے کہا آپ سائڈ پہ بیٹھ جائیں، اگر ملاقات ہوئی تو ہم آپ کو بتا دیں گے۔ آپ نے بولا کہ مجھے وفاقی وزیر ڈاکٹر طارق، میں نے ان کو کہا، میں نے کہا جی مجھے وفاقی وزیر نے کہا تھا کہ آپ گیٹ کے اوپر چلے جائیں، آپ کو الاؤ کریں گے، تو انہوں نے کہا جی ہمیں نہ کوئی کال آئی ہے نہ کوئی ڈائریکشن آئی ہے، اور ہمارا اختیار ہی نہیں، اختیار تو اندر ہے، اندر سے جب کال آئے گی تو تبھی ہوگا۔ سو کیا اخذ کیا پھر آپ نے آج؟ میں نے یہ اخذ کیا کہ اگر کسی کو خیبر پختونخوا میں کسی بھی جیل میں کسی بھی قیدی کے ساتھ ملنا ہو تو مجھے ایک میسج کر دے صرف آپ کو، یس، سو آپ ملاقات کو فیسیلیٹیٹ کروا دیں؟ میں فیسیلیٹیٹ بھی کراؤں گا، پروٹوکول کے ساتھ جیل کے اندر بھی جائے گا، ملاقات بھی ہوگی، اور وہاں پہ ان کو رسپیکٹ بھی ملے گی۔ شاہد صاحب آپ کی اجازت سے ایک بریک شامل کرتے ہیں، ناظرین کہیں مت جائیے گا، ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ رکن قومی اسمبلی شاہد خٹک صاحب اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں۔ فیصلے بھی عمران خان صاحب کی جانب سے کیے گئے ہیں، بڑے سخت فیصلے ہیں، پارلیمنٹ سے آپ سسٹم سے آپ باہر آ کے لڑائی کس طرح سے لڑیں گے؟ دیکھیں ابھی یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا کہ مجھے اڈیالہ جیل میں انہوں نے الاؤ کیا، تقریباً میں 17-18 دفعہ سے زائد پچھلے 2-2.5 سالوں سے مسلسل کوشش کر رہا ہوں کہ میں جاؤں اپنے لیڈر کے ساتھ ملوں، لیکن یہ ایسا سسٹم ہے جہاں پہ نہ کوئی آئین نہ قانون۔ دیکھیں میں پارلیمان کا ممبر ہوں، میں ایم ایل اے بھی ہوں، میں دوسری دفعہ کا الیکٹڈ ممبر ہوں، اور ہونا یہ چاہیے تھا کہ کم از کم پارلیمان کے ممبران کو یہ نہ اس طرح روکتے، اور جب آپ پارلیمان کے ممبران کو روکتے ہیں، جب آپ لوگوں کی ملاقاتیں بند کرتے ہیں، پھر جب ہم گفتگو کرتے ہیں تو پھر کہتے ہیں کہ شائستگی نہیں ہے، سخت بولتے ہیں، یہ کرتے ہیں، اداروں کے خلاف بولتے ہیں، تو دیکھیں جب آپ ہمارے ساتھ سختی کریں گے تو ہمارے پاس کون سا راستہ ہے؟ عدالتیں جو ہیں 26 آئینی ترمیم کے بعد اس قابل ہی نہیں رہی کہ وہ آپ کو ریلیف دے سکے۔ حالانکہ جمعرات کے دن جو پولیٹیکل لوگوں کی یا فرینڈز کی میٹنگ ہے، یہ عدالت نے جو ایک لیگل پروٹوکول ہے، انہوں نے روٹا بنایا تھا، یہ اڈیالہ جیل حکام
عدالت اور ہماری پارٹی نے بیٹھ کے ڈیسائیڈ کیا تھا. مجھے یہ بتائیے اگلا فیز کیا ہوگا؟ ابھی جو پارلیمنٹری جو کمیٹیز ہیں اس سے تو آپ لوگ کا استعفے کا سلسلہ اب شروع ہو چکا ہے. بس وہ سارے تقریباً جوڈیشل کمیشن سے علی ظفر صاحب تو کہہ رہے ہیں ابھی تک میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کر سکتا کیونکہ مجھے نہیں پتا, کیونکہ میں ملا نہیں ہوں نا ابھی. میں اس کے اوپر میں اس لیے بھی آپ کو کوئی پازیٹیو کمنٹ نہیں دے سکتا. وہ تو جو وہاں پہ ملے وہی آپ کو بہتر بتا سکتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب نے, میں نے پنجوتا کو سننا تھا, انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ تمام کمیٹیز, تو تمام کمیٹیز پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بھی اس میں شامل ہے. دیکھیں جنید اکبر نے ریزائن کر دیا. جی لیکن انہوں نے کافی کچھ کہا بھی ہے. پھر تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنی کارکردگی کے ساتھ ساتھ دوسرے کی کارکردگی. دیکھیں یہ کارکردگی کی بنیاد کے اوپر تو نہیں تھا نا. چیئرمین صاحب کی طرف بھی کافی کچھ وہ کہہ رہے ہیں, کرٹیسائز انہوں نے کیا ہے گوہر صاحب کو. میں نے نہیں سنا ان کا, لیکن ابھی اگر یہ خود سے تو نہیں, گوہر صاحب نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی بات کی, خان صاحب کی طرف سے ہی آیا. دیکھیں ایک یونانیمس ڈیسیجن آیا کہ تمام کمیٹی سے ریزائن کر دیں, تو تمام میں تو پھر سب آتی ہے, پھر پک اینڈ چوز سے اس میں نہیں ہوتا. سو اگلا علائی عمل کیا ہو سکتا ہے؟ آپ لوگ ماس ریزگنیشنز بھی آ سکتی ہیں اسمبلی نہیں, ایسا ابھی ایسے بالکل ایسی کوئی چیز زیر غور نہیں ہے. اور بوائیکاٹ اسمبلی کے سیشنز کا دیکھیں ابھی وہ تو خان صاحب جب جیل سے آرڈر کریں گے, جب ان کی ڈائریکشنز آئیں گے اس کے بعد پھر ہم دیکھیں گے. لیکن کچھ آج خبریں یہ بڑی گرم تھیں کہ آپ کی پارٹی کے اندر یہ بڑے تحفظات پائے جاتے ہیں کہ بہت لوگ خوش نہیں ہیں اس موو سے, ان فیصلوں سے. عمران خان صاحب نے جو بھی فیصلے کیے, جب جو فیصلے کیے ہیں, بہت سے ایسی چیزیں جن کے اوپر پارٹی کے اندر تحفظات کا اظہار ہمیشہ سے رہا ہے. دیکھیں لاسٹ ٹائم سب کہہ رہے تھے کہ جی دو حکومتیں گرا دی, لیکن عمران خان صاحب کا فیصلہ صحیح ثابت ہوا. لیکن ان تمام لوگوں کو جو ایوان چھوڑ کے گئے, جو پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے بغیر کمپین کی جدائے عمران خان. لیکن شاہد صاحب ولنریبل بھی ہو گئے نا, اب اگر پارلیمنٹ یا سسٹم کا حصہ رہنے سے آپ کو پریویلیج اور پروٹیکشن بھی تو ہوتی ہے. وہ بات بالکل آپ کی ٹھیک ہے, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اس ایوان میں جو لوگ آئے ہیں, جو لوگ اس وقت بیٹھے ہیں, پرائم منسٹر سے لے کے, چلو اس کو شہباز شریف کو میں ایک حلقے سے ایج دے دوں گا, شاید اس نے ایک جیتا ہو, باقی 17 حلقے اور یہ جیتے ہیں, جو ہمیں پنجاب کے لوگ بتائیں کہ ہاں یہ ایکچوئل جیتے ہیں. باقی ان کی جتنے بھی تعداد ہے یہ سارے فارم 47 کی ہے. تو جب دیکھیں ایوان کب مضبوط ہوتا ہے, جب ایوان تب مضبوط ہوتا ہے جب آپ کے ساتھ عوام کھڑی ہو, جب آپ کو عوام ووٹ دے, جب آپ ووٹ کی طاقت سے آئیں تب آپ مضبوط ہوتے. دیکھیں یہ بھی ایک بلڈنگ ہے, قومی اسمبلی نیشنل اسمبلی بھی ایک بلڈنگ ہے. بلڈنگ کی کوئی طاقت نہیں ہوتی, اس میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی طاقت ہوتی ہے کہ جب 25 کروڑ عوام آپ کے پیچھے کھڑی ہو. رائٹ, اور یہی عوام کے لیے آپ کی جماعت پہ بھی تنقید حالیہ عمران خان صاحب کے فیصلوں کے نظر میں ہو بھی رہی ہے کہ آپ لوگ بائی الیکشنز کا جو بوائیکاٹ کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے فیصلے کے مطابق, تو اس سے بھی الیکٹوریٹ کو, یہ جو ووٹر ہے جو آپ کے ساتھ کھڑا ہے, رانا صاحب بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں. ابھی اگر ہم الیکشن لڑتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ انہوں نے جو ہمارے ممبران کے خلاف جو فیصلے دیے ہیں, ہم اس کو لیگل لیجیٹمائز کر رہے ہیں, ہم اس کو تسلیم کر رہے ہیں. آج وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کہہ رہی تھی کہ میں کسی پارٹی کا نام نہیں لینا چاہتی جو ملک میں اس وقت حالات ہے, لیکن وہ کہہ رہی ہیں کہ اب ہمیں ملکی مفاد میں کچھ فیصلے کر لینے چاہیے کیونکہ یہ لوگوں کی زندگیوں کا اب سوال ہے. نہیں تو کیا میں آج میں نے سٹیٹمنٹ بھی دی ہے کہ پنجاب میں ایک سہیلیوں کا ٹھولا ہے. اب چونکہ آپ بھی خاتون ہیں, جو سہیلیاں ہوتی ہیں کالج میں یا یونیورسٹی میں, 5 6 7 8 سہیلیاں ہوتی ہیں جو آپس میں گپے لگاتی ہیں, کبھی ایک کونے میں کھڑے ہو کے, کبھی دوسرے کونے میں کھڑے ہو کے. اس وقت سہیلیوں کا ایک گروپ پنجاب کے اوپر قابض ہے فارم 47, اور آپ کو پتہ ہے ان کے, مجھے انفارمیشن ہے پکی کہ ان کے آئیز لابیز میں 35 40 MPs بیٹھ کے وہ تنگ ہیں ان چیزوں سے, اور وہ لوگ گو کہ وہ فارم 47 سے جیت کے آئے ہیں, لیکن وہ پرانے مسلم لیگی ہیں, مطلب انہوں نے ایک ٹائم گزارا ہے اس جماعت میں, وہ سارے تنگ ہیں کہ یہ تو سہیلیوں کو. سو آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے اپنے ایم پی ایس جو ہیں وہ تنگ ہیں, مریم نواز صاحبہ کی ٹیم ہے وہ خواتین. آپ ایسا کریں, دیکھیں ٹیم الگ ہوتی ہے, ٹیم میں پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں. نہیں وہ لیکن اچھی نہیں, میرے خیال میں تو ایمپاورمنٹ, پڑھے لکھے لوگ ہوں جو ملک کو سرو کر سکے, جو صوبے کو چلا سکے, جن کی کوئی قابلیت ہو. آپ کہہ رہے ہیں کہ پڑھے لکھے نہیں ہیں. دیکھیں ابھی پڑھے لکھے تو دور کی بات, وہ کوشش بھی نہیں کرتے پڑھے لکھنے کی. وہ عمران خان کہتا تھا نا کہ ایک تو پڑھتے نہیں, اوپر سے کوشش بھی نہیں کرتے. اور جو آپ پنجاب کے حوالے سے جو ان کی گفتگو ہے, دیکھیں میں کسی بھی نیشنل ڈیزاسٹر کے اوپر سیاست نہیں کرنا چاہتا. کے پی میں مطلب وہ ساری جگہ اس وقت انہوں نے کیا, حالانکہ ہمارا 2 ضلع تھے, ایک بنیر اور ایک سوات, اور بنیر میں بھی ایک ایریا, ایک تحصیل تھا, ہمارا پورا ڈسٹرکٹ بھی نہیں تھا. حالانکہ وہ کلاؤڈ برسٹ ہوا تھا, وہ کسی کوئی پانی چڑھائی نہیں کیا تھا, بس آسمانی آفت ڈائریکٹلی آ گئی. لیکن اب جو پنجاب میں ہو رہا ہے,
ہم بجائے اس کے کہ ہم ان کو تنقید کی بجائے ہمارے ٹکٹ ہولڈرز، ہمارے الیکٹڈ ایم پی ایز 45 کے ایم پی ایز تنظیمیں، وہ پنجاب میں اس ٹائم پنجاب حکومت سے بڑھ چڑھ کے لوگوں کی مدد میں حصہ لے رہے ہیں. یہ ہمارا بالکل اپروچ ہے. ایبسلیوٹلی سر. کلائمیٹ ڈیزاسٹر سے نمٹنے کے لیے سب کو ایک کلیکٹیولی اپنا رول پلے کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ شاہد صاحب فار جوائننگ اس. بہت شکریہ آپ کے وقت لیے. رکن قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما شاہد خٹک صاحب اس وقت ہم سے گفتگو کرے تھے اور حالیہ سیلاب کی تباکاریوں پہ بات کرنے کے لیے اور کہاں کہاں فالٹ ہمارا خود کا ہے اس پر گفتگو کریں گے. ماہر ماحولیات محترمہ عافیہ سلام صاحبہ اس وقت ہمیں جوائن کر رہی ہیں. عافیہ سلام صاحبہ السلام علیکم، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ہمارے حکمران جو ہے وہ ہمیں ہر سال کیونکہ وی کم اکراس اے سملر سچویشن اور اسی قسم کی ہمیں اسٹیٹمنٹ نظر آتی ہے. اس بار بھی ہمیں بتایا جا رہا ہے آلدو وی آر سیئنگ کانسنٹریٹڈ رینز ہے جس قسم کی ایک ان یوزول ایک پورا ایک ویدر پیٹرن نظر آ رہا ہے. از اٹ ریئلی انپریسیڈنٹڈ؟ انپریسیڈنٹڈ دیکھیے آپ، ایک تو اگر ہم ملک کے مختلف حصوں کو الگ الگ دیکھیں تو پھر تو انپریسیڈنٹڈ نہیں ہے. اور 50s میں بلکہ 60s میں 70s میں بھی بہت بڑا علاقہ ہمارے ملک کا جو ہے وہ سیلاب سے متاثر رہا تھا. ہم اگر اس کو بہت پیچھے نہیں جاتی 2010 میں دیکھتے ہیں تو 2010 میں بھی سیلاب آیا. اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں تباہی زیادہ پنجاب کی وجہ سے. دیکھیے آپ کے جو نارتھ میں تھی وہ پہلے بھی ہوئی ہے، وہ تو تقریباً مطلب ہر سال 2 سال کے بعد ہم یہ طوفانی دیکھ رہے ہیں کیونکہ ود رائزنگ ہیٹ اینڈ دی شفٹ ان جو مانسون کے اندر جو شفٹ آئی ہے جس میں گرمائش کی وجہ سے بہت زیادہ اب بارش ہونے لگ گئی ہے اور وہ آپ کے جغرافیائی طور پہ اب وہ آپ کے شمال اور اس کے مغرب کی طرف، شمال مغرب کی طرف ہو گیا ہے مانسون کا جو سسٹم ہے. تو پہاڑی علاقہ ہے، وہاں سے جب بہت زیادہ بارش آتی ہے اور اس کی وجہ سے جو پانی بہت تیزی سے نیچے آتا ہے تو یعنی کہ صورتحال ہوتی ہے. اس کے بہت سے کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں. تو ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم پریپیئرڈ تھے، بالکل پریپیئرڈ نہیں تھے. آپ نے دیکھا کہ ہم نے تقریباً 1.5 ہفتے کے اندر ہماری تقریباً 1000 اموات ہوئی ہیں. اگر مریم نواز صرف پنجاب کے حوالے سے بات کر رہی ہیں تو یس، جو آپ کے ایسٹرن ریورز ہیں جو ہم نے ہندوستان کو دے دیے تھے انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے، وہاں سے اتنا بڑا سیلاب بہت عرصے کے بعد ایکسپیرینس کر رہے ہیں. تو اس لیے اس کو اگر انپریسیڈنٹڈ کہہ رہے ہیں تو چلیں اس حد تک مان رہے ہیں. جہاں آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ پریپیئرڈ تھے تو یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ کوئی اموات نہیں ہوئی ہیں. بٹ پریپیئرڈنیس کو مختلف لینس سے دیکھا جا رہا ہے. جو آپ کی سیاسی حکومت ہے اگر وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم پریپیئرڈ تھے اور اسی لیے کوئی نقصان اس طرح سے نہیں ہوا، تو جانی نقصان تو نہیں ہوا، اللہ کا شکر ہے کہ ابھی تک. لیکن کیا ہم پریپیئرڈ تھے اس طرح سے شہروں کے اندر پانی داخل ہونے کے؟ کیا ہم پریپیئرڈ تھے ان بستیوں کے اندر پانی داخل ہونے کے لیے جس کو انوائرمنٹلسٹ نے کے منع کرنے کے باوجود بسایا جا رہا تھا اور بسایا گیا بھی ہے پارشلی؟ تو یہ تو پریپیئرڈنیس نہیں ہوتی نا. پھر یہ کیا پریپیئرڈنیس ہے کہ آپ دفعہ 144 نافذ کرتے ہیں کیونکہ آپ کی قوم جو ہے وہ نظارہ کرنے کے لیے جمع ہے پل کے اوپر؟ اس کو پریپیئرڈنیس نہیں کہا جاتا، یہ فائر فائٹنگ کہلاتی ہے. رائٹ. اور کیونکہ آپ درست کہہ رہی ہیں کیونکہ 6 سے 8 ہفتے سے تو سب کو پتا تھا کہ پاکستان میں یہ کچھ ہو سکتا ہے. کلائمیٹ چینج میں ضرور چاہوں گی کہ آپ اس کو الیبوریٹ کریں کہ کلائمیٹ چینج ہمیں نظر آ رہا ہے بٹ جو یہ جس طرح سے ایوالو ہو رہا ہے انٹو کلائمیٹ ڈیزاسٹر، جس قسم کی ہمیں صورتحال نظر آ رہی ہے، کین وی ریئلی کال اٹ اے کلائمیٹ ڈیزاسٹر یا یہ ہماری ان پریپیئرڈنیس جس پہ ہم بات کر رہے ہیں اس کی وجہ سے ایک تباہی جو ہے اس کا اسکیل ہمیں اتنا اس کا میگنیٹیوڈ بڑا نظر آ رہا ہے؟ آپ کے سوال ہی میں آج جواب ہے. دیکھیے کلائمیٹ ایونٹ ضرور ہو رہے ہیں، بہت زیادہ تیز بارش ہو رہی ہے. آپ کا گلاف ایونٹ بھی ہوا ہے، جو آپ کی گلیشیئر لیک ہے اس کا برسٹ ہونا بھی ہم نے دیکھ لیا. آپ کے گرمی اس سے پہلے بہت زیادہ شدید تھی. آپ نے ان علاقوں کے اندر 40 سے اوپر ٹیمپریچر دیکھا جہاں پہ آپ کے جولائی کے اندر تو بہرحال نہیں ہوتا، چلا آتا ہے گلگت وغیرہ. تو یہ تو کلائمیٹ ایونٹ کے ایک وہ آپ کے مینیفیسٹیشن ہے. لیکن جو ڈیزاسٹر ہے وہ ٹوٹلی ہیومن انڈیوسڈ ہے. آپ دیکھیے کہ یہ پہلے اس کے دبے الفاظ میں بھی اور پھر کھلم کھلا بھی، اور جس کو الزام تراشی کہا جاتا تھا پہلے کہ جی درخت کٹ رہے ہیں، ڈیفارسٹیشن ہو رہی ہے. اب اس چیز سے کیسے کوئی انکار کرے گا جب وہ تمام چیزیں بالکل روز روشن کی طرح آیا ہیں کہ آپ کی کتنی لکڑی نیچے آئی ہے.
उसकी वजह से स्लोप स्टेबलाइजेशन आपकी नहीं रही, जिसकी वजह से आपकी लैंडस्लाइड्स हुई हैं, आपकी सड़कें तबाह हो गई, आपकी गाड़ियों के ऊपर वो इतने बड़ी बड़ी चट्टानें गिरी हैं, उसकी वजह से जानी नुकसान हुए हैं। तो ये तो क्लाइमेट डिजास्टर उस हद तक था कि बहुत तेज बारिश हो रही है और ऐसे मौसम में बारिश शुरू हो गई जिस वक्त आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, और उन इलाकों में जहां जो आपके ट्रेडिशनल मानसून रेनफॉल नहीं है। राइट। और आफिया साहबा, मैं इसी को देखते हुए वो कौन से आप समझते हैं कि 3 बड़े लेसन्स हैं जो कि सीखने की जरूरत है फॉर नेक्स्ट ईयर? क्योंकि अभी हमें वफाकी वजीर बराए माहौलियाती तब्दीली मुसद्दिक मलिक साहब भी बता रहे हैं कि अगले साल के जो मानसून है 2026 के, वो 2 हफ्ते पहले शुरू हो जाएंगे और 2 हफ्ते बाद खत्म होंगे, यानी कि शदीद भी होंगे और इंतहाई लंबे भी होंगे। सो उसके लिए आपको लगता है कि कुछ लेसन्स सीखने के हैं और ये सीख चुके होंगे और जो प्लानिंग और मैकेनिज्म इंटैक्ट होना चाहिए वो उसकी तरफ हम बढ़ जाएंगे? आई विश, तो मैं उम्मीद ही कर सकती हूँ, क्योंकि ये वाले लेसन तो हमने बहुत दिन पहले के सीखे हुए हैं ना। लेसन लर्न तो यही है ना, जो आपने हम जो इन्वेस्ट कर रहे हैं ये इस तरह की डिप्लॉयमेंट के अंदर, हमारा डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के ऊपर कहीं ज्यादा इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। हमारे आपकी मैपिंग होनी चाहिए कि किस जगह से लोगों को किसी सूरत में वहां पे नहीं बैठने देना चाहिए, बिल्कुल, जहां पे कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बनने देना चाहिए। ये सारे हम पहले देख चुके हैं, ऐसी बात नहीं है कि हम इस साल सीख रहे हैं, ठीक है ना। सबात के सिनारियो को देख लीजिए ना, मैं हर जगह वही कोट कर रही हूँ, आई एम सिक ऑफ माय ओन वॉइस एंड सेइंग द सेम थिंग। लेकिन आप देखिए कि 2010 से हम वही सिनारियो देख रहे हैं। आप अगर वो उसके ऊपर से टाइम स्टैम्प हटा दीजिए, आप उसको चला के देख सकते हैं। हो सकता है 2010 की वीडियो हो सकता है 2022 की हो, 11 की हो, आपको नहीं पता कि वो इसी दफा की वीडियो है, क्योंकि यही चीजें कमोबेश हमने पहले भी देखी हैं। तो लेसन लर्न तो बहुत जरूरी है, राइट, ये एसेंशियल है। राइट। एंड इट सीम्स एवरीथिंग इज ऑन अ लूप, क्योंकि बार बार हम एक रिपेटिटिव मोड में हम यही कुछ देख रहे हैं और उससे कुछ सीख नहीं पा रहे। वो तमाम जो मैकेनिज्म है जो इन प्लेस होने चाहिए वो नजर नहीं आते। बट थैंक यू सो मच आफिया साहब फॉर जॉइनिंग अस ऑन द शो। और आज इस्लामाबाद में वफाकी वजीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शिजा फातिमा साहिबा की जेर सदारत ब्रीफिंग मुनक्किद की गई और ये जानकर खुशी हुई कि माली साल 2024-25 में IT एक्सपोर्ट्स में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 91% इजाफा हुआ, जबकि हुकूमत रवा साल 3 लाख से ज़ायद अफराद की ट्रेनिंग के लिए खुसूसी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स का इंतजाम करने जा रही है। ताहम हुकूमत को जो चैलेंजेस दरपेश है उनमें इंटरनेट की पाकिस्तान के हर कोने में मौजूद हर फर्द तक रसाई मुमकिन बनाना, इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के लिए अंडर वाटर ऑप्टिक फाइबर केबल्स और लैंडिंग साइट्स में इजाफा करना, 274 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम को 600 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम तक लेकर जाना, जो 5G की ताखीर का बुनियादी सबब है, और मुल्क में 98% वायरलेस इंटरनेट सार्फिन को फाइबर ऑप्टिक्स पर शिफ्ट करना जैसे चैलेंजेस शामिल हैं। इसी के साथ ही प्रोग्राम की टीम अलीना शिकी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।